मदीना के हाकिम वलीद बिन अतबा अपने महल के बुलंद व बाला दरबार में मौजूद था। गर्म दोपहर की रोशनी खिड़कियों से छनकर कालीनों पर पड़ रही थी और फजा में खामोशी ऐसी थी जैसे कोई फैसला करीब हो। वलीद तख्त पर बैठा था, मगर आज उसके चेहरे पर हुक्मरानों जैसा सुकून नहीं, एक उलझन, एक कश्मकश नुमायां थी। उसके सामने एक दरबारी मुअद्दब खड़ा था, निगाहें झुकी हुई थी। इब्न जुबैर अभी तक दरबार में हाजिर नहीं हुआ? जाओ, एक बार फिर उस तक मेरा पैगाम पहुंचाओ और उसे कहो कि यजीद बिन मुआविया की बैत के लिए दरबार में आ जाए। आदमी चला गया। दमिश्क, शाम। सदियों पुरानी गलियों से गुजरती हवा दमिश्क के महल की दीवारों से टकरा रही थी। यजीद अपने दरबार में बैठा था। उसके इर्द गिर्द संगे मरमर की दीवारें और सुर्ख कालीनों पर रेशमी पर्दे, मगर उसके दिल की कैफियत कुछ और ही थी। उसके साथ खड़ा था एक बूढ़ा मगर निहायत होशियार मुशीर, सर जॉन बिन मंसूर। वही सर जॉन जो कभी मुआविया का राजदार था और आज यजीद का खुफिया दिमाग। या अमीर, आपको क्या लगता है, क्या हुसैन आपकी बैत कर लेगा? हुसैन बैत करे या ना करे, मुझे उसकी बैत की परवाह नहीं। मन उसका जिंदा रहना मुझे गवारा नहीं। बैत तो एक बहाना है, असल फैसला तो मैं कर चुका हूँ। हुसैन की मौत मेरे हाथों लिखी जा चुकी है। तो फिर क्या आप उसे वाकई कत्ल करवा देंगे? हाँ, बड़ी खुशी से। लेकिन अमीर, मदीना के लोग हुसैन की इज्जत करते हैं। अगर आपने उसे कत्ल करवाया तो लोग बगावत कर सकते हैं। ये आग सिर्फ मदीना में नहीं, पूरे अरब में फैल जाएगी। मदीना के लोग जरूर उसकी इज्जत करते हैं, मगर वो कभी भी हुसैन की खातिर हाकिम वक्त के खिलाफ तलवार नहीं उठाएंगे। यजीद अपने जहन में इमाम हुसैन को रास्ते से हटाने का पूरा मंसूबा बना चुका था। उसे यकीन था कि जल्द ही वलीद हुसैन का सर उसे भिजवा देगा, लेकिन शायद तकदीर को कुछ और ही मंजूर था। इधर मदीना की फजा में खामोशी छाई हुई थी। सूरज ढलने को था। आसमान नौरंजी रोशनी से लिपटा हुआ था, जैसे कोई अजीम वाक़या होने वाला हो। हर गली, हर दरवाजा, हर दरख्त जैसे सांस रोके मुंतजिर था। मदीना आज कुछ अजीब सा महसूस हो रहा था। अब्दुल्ला इब्न जुबैर अपने घर के एक कमरे में तन्हा बैठा था। वो गहरी सोच में डूबा हुआ था, शायद तकदीर के किसी मोड़ को पढ़ने की कोशिश कर रहा था। अचानक दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई। सुनिए, दरवाजे पर कोई आया है। इब्न जुबैर चौंक कर उठा, बाहर आया और आवाज दी, कौन है? मैं मदीना के अमीर वलीद बिन अतबा की तरफ से आया हूँ। आपको दरबार तलब किया गया है। हाँ, मैं जरूर हाजिर हो जाऊंगा। जैसा अमीर का हुक्म है वैसा ही होगा। कासिद ये सुनकर वापस चला गया। अब्दुल्ला इब्न जुबैर के चेहरे पर सुकून था, लेकिन उसके दिल में एक तूफान बरपा था। वो हाकिम मदीना के पैगाम को बार बार मुअख्खर कर रहा था। आखिर क्यों? शायद वो वक्त को थामे रखना चाहता था, या शायद किसी बड़े फैसले के लिए लम्हे चुन रहा था। मगर इतना तय था, उसके अंदर की खामोशी किसी बड़े फैसले की आहट थी। रात हो चुकी थी, फजा में आजान की बाज़गश थी और मदीने के गली कूचे खामोश हो चुके थे, मगर मस्जिद नबवी में एक चिराग अभी भी रोशन था। इमाम हुसैन नाना की मस्जिद में इबादत में मशगूल थे। फजा में खामोशी थी और मस्जिद की दीवारें गवाह थीं उस रूहानी मुकालमे की जो आसमान से हो रहा था। इमाम अलैहिस्सलाम का दिल खुदा के हुजूर झुका हुआ था। उनके लबों पर सरगोशी थी और आंखों में नूर की तपिश। ये दुआ महज अल्फाज नहीं थे, बल्कि ये करबला की तरफ जाने वाले हर कदम की बुनियाद थी। दुआ मुकम्मल हुई तो एक कासिद मस्जिद के दरवाजे पर नमूदार हुआ। कदमों की हल्की सी चाप सुनकर इमाम ने सुकून से सर उठाया, जैसे वो पहले ही जानते हों कि आने वाला पैगाम किस तरफ से है। अमीर ने आपको दरबार में तलब किया है।
وہ چاہتے ہیں کہ آپ یزید بن معاویہ کی بیعت کریں۔ مجھے آج رات کا وقت دو، صبح وہی ہوگا جو خدا کو منظور ہوگا۔ قاصد چلا گیا، مگر مدینہ کی رات جاگنے لگی تھی۔ چراغ ہولے ہولے بجھ رہے تھے اور فضاؤں میں ایک غیر محسوس لرزش تھی۔ امام حسین خاموش تھے، مگر ان کے دل میں ایک فیصلہ پک چکا تھا، ایسا فیصلہ جو تاریخ کو دو راستوں میں بانٹنے والا تھا۔ مدینہ کی رات سناٹے میں لپٹی ہوئی تھی، چاندنی گلیوں پر بکھری تھی، لیکن کچھ گھروں کے اندر دلوں میں طوفان برپا تھا۔ امام حسین کو دربار میں حاضری کے لیے مہلت مل چکی تھی، اور ادھر عبداللہ بن زبیر کے گھر میں سرگوشیاں ہو رہی تھیں۔ یہ سرگوشیاں تاریخ کی چپ میں ایک زوردار چیخ کی تیاری تھیں۔ کمرے میں صرف چراغ کی مدھم روشنی تھی، اور وہاں بیٹھے چند چہرے، عبداللہ بن زبیر، اس کا بھائی مصعب، عروہ بن زبیر اور دیگر قریبی افراد۔ سناٹا ٹوٹا۔ عروہ نے خاموشی سے بات چھیڑی۔ اگر ہم نے یزید کی بیعت کر لی تو ہمارے سارے خواب، ساری امیدیں، سب کچھ دفن ہو جائے گا۔ یزید خلافت کا اہل نہیں ہے۔ خلافت کوئی دنیاوی جاگیر نہیں، یہ دین کا مقام ہے، اور اگر کوئی اس کا حقدار ہے تو وہ ہمارے بھائی عبداللہ ہے۔ کمرے کی فضا میں ایک دبی ہوئی ہلچل تھی، ایک طرف جذبات، دوسری طرف خوف، باہر اندھیرا تھا اور دلوں میں بے یقینی۔ ابھی ان باتوں کا وقت نہیں، ابھی تو ہمیں یہ سوچنا ہے کہ اس ولید سے کیسے بچا جائے۔ اگر میں دربار نہیں گیا تو وہ مجھے گرفتار کروائے گا، اور اگر میں چلا گیا تو بیعت سے بچنا مشکل ہوگا۔ ایسا کرتے ہیں، آج رات ہی ہم سب یہاں سے نکل جاتے ہیں۔ مدینہ اب ہمارے لیے محفوظ نہیں، مکے چلتے ہیں، وہاں جا کر کچھ بہتر سوچا جا سکتا ہے۔ ہاں، یہی وقت ہے، ہمیں آج ہی نکلنا ہوگا ورنہ کل دیر ہو جائے گی۔ تماظر، تم بچوں کو لو اور مصعب کے ساتھ روانہ ہو جاؤ۔ تم لوگ معروف راستے سے جانا تاکہ کوئی شک نہ کرے۔ میں خود خفیہ راستے سے مکہ پہنچوں گا، کیونکہ جب ولید کو خبر ہو گئی وہ اپنی فوج میرے پیچھے دوڑا دے گا۔ سناٹے میں خفیہ قدموں کی آہٹ گونج رہی تھی۔ یہ فراڈ نہیں تھا، یہ وہ قدم تھے جو وقت کو چیرنے نکلے تھے۔ رات کے اندھیرے میں سب لوگ اپنی سمت نکل گئے۔ ادھر امام حسین بھی مسجد سے واپس لوٹ چکے تھے۔ ان کی خاموشی گہری ہو چکی تھی، مگر ان کے چہرے پر عزم کی ایک روشنی تھی۔ ان کے فیصلے کا لمحہ قریب تھا۔ صبح کی کرنیں جب مدینہ کی پرانی گلیوں پر پڑی تو ہر گلی، ہر چھت، ہر دیوار پہلے جیسی ہی دکھائی دی، لیکن کچھ گھروں کے اندر ایک ایسی بے چینی جاگ چکی تھی جو اب چھپائے نہ چھپتی تھی۔ رات کی تاریکی میں جو فیصلہ ہوا تھا، اس کا اثر اب روشنی میں ظاہر ہونے لگا تھا۔ مدینہ کا گورنر ولید بن عتبہ، جو رات اپنے ضمیر اور یزید کے حکم کے بیچ پھنسا ہوا تھا، آج صبح ایک اور ہی حالت میں تھا، غصے سے بھرا ہوا، کیونکہ عبداللہ ابن زبیر فرار ہو چکا تھا۔ ولید شاہی تخت پر براجمان تھا، چہرہ سخت، آنکھوں میں الجھن۔ تو وہ بھاگ گیا ہے، ضرور مکہ کی طرف گیا ہوگا۔ مزید سپاہیوں کو بلاؤ، اس بار ہم مدینہ میں نہیں، مدینہ سے باہر تلاش کریں گے۔ مکہ کے تمام راستوں پر نگرانی بٹھا دو، اور ابن زبیر کے کسی بھی قریبی رشتہ دار کو قید کر لو۔ اس بغاوت کی جڑ وہی لوگ ہیں۔ گھوڑے دوڑے، سپاہیوں کے جوتے زمین پر گونجے، دروازے کھٹکھٹائے گئے اور مدینہ کی فضا میں ایک گھٹن سی پھیل گئی۔ ولید کے حکم پر 120 سپاہی روانہ ہو چکے تھے، کچھ مکے کے راستے چھاننے اور کچھ ابن زبیر کے رشتہ داروں کو گرفتار کرنے، اور ان سب کے بیچ ایک اور اہم کام جو رہ گیا تھا، وہ تھا امام حسین کو دربار میں بلانا۔ مگر ولید کی ساری توجہ اب ابن زبیر پر تھی، اس لیے امام حسین کو دربار میں بلانے کا فیصلہ آج بھی مؤخر ہو گیا۔ دوسری طرف دمشق میں ایک خاموش کمرہ، جس کی کھڑکیاں باغ کی طرف کھلتی تھیں، اور کمرے کے اندر ایک بوڑھا شخص بیٹھا تھا، تنہا، پرانی کتابوں اور سفید کبوتروں کے درمیان۔ یہ شخص یزید کے خاص خبر رساں نظام کا اہم رکن تھا۔ اچانک کبوتروں کی پھڑپھڑاہٹ نے خاموشی کو توڑا۔ بوڑھا اٹھا، باہر آیا اور ایک کبوتر کی ٹانگ سے بندھا پیغام کھولا۔ اس پیغام پر مدینہ کا مہر تھا، اور دستخط
वलीद बिन उतबा के।